अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम रसूल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सही अल बुखारी हदीस मुबारक। आज का मेरा मौजू है किताबुल ज़कात, ज़कात के बयान में हिस्सा दोम। हदीस नंबर 711। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हो से रिवायत है, उन्होंने कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत उस वक्त तक बर्पा नहीं होगी जब तक तुम्हारे पास माल की इतनी फरावानी ना हो जाए कि वो बहने लगे और माल वाले को ये चीज़ परेशान करेगी कि इसको कौन कबूल करे। नौबत यहाँ तक पहुँच जाएगी कि एक आदमी किसी को माल पेश करेगा तो वो जवाब देगा, मुझे तो इसकी ज़रूरत नहीं है। फ़वाइद: क़यामत के करीब ज़मीन की तमाम दौलत बाहर निकल आएगी और लोग बहुत कम तादाद में होंगे। ऐसे हालात में किसी को माल की ज़रूरत नहीं होगी। हदीस नंबर 712। हज़रत अदी बिन हातिम रज़ी अल्लाह अन्हो से रवायत है, उन्होंने फरमाया कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मौजूद था कि दो आदमी आए। एक ने तो गुर्बत व तंगदस्ती का शिकवा किया और दूसरे ने चोरी और डाका जनी की शिकायत की। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रास्ता की बदअमनी तो थोड़ी मुद्दत गुजरेगी कि मक्का तक एक काफिला बगैर किसी मुहाफिज के जाएगा। रही तंगदस्ती तो क़यामत इस वक्त तक बर्पा ना होगी, यहाँ तक कि तुम में से कोई अपना सदका लेकर फिरेगा मगर उसे कोई कबूल करने वाला नहीं मिलेगा। फिर क़यामत के दिन तुम में से हर शख्स अल्लाह के सामने खड़ा होगा, जबकि इसके और अल्लाह के दरमियान कोई पर्दा हायल ना होगा और ना ही कोई तर्जमान जो इसकी गुफ्तगू नकल करे। फिर अल्लाह इससे फरमाएगा, क्या मैंने तुझे माल ना दिया था? वो अर्ज करेगा, क्यों नहीं? फिर अल्लाह ताला फरमाएगा, क्या मैंने तेरे पास पैगंबर ना भेजा था? वो अर्ज करेगा, क्यों नहीं? फिर वो अपनी दाएं तरफ देखेगा तो आग के अलावा इसे कोई चीज नजर ना आएगी और अपनी बाएं तरफ नजर डालेगा तो उधर भी सवा आग के कुछ नहीं होगा। लिहाजा तुम में से हर शख्स को आग से बचना चाहिए, अगरचे खजूर का टुकड़ा ही दे। अगर ये भी मुमकिन ना हो तो अच्छी बात कह दे, क्योंकि ये भी सदका है। फवाइद: इस हदीस से इन लोगों की तरदीद होती है जो कहते हैं कि अल्लाह की कलाम में आवाज और हरूफ नहीं है। अगर ऐसा है तो बंदा क्या सुनेगा और क्या समझेगा। बाप नंबर 6 हदीस नंबर 713। आग से बचो अगरचे खजूर का टुकड़ा और थोड़ा सा सदका ही क्यों ना हो। हज़रत अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह अन्हो से रिवायत है, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान करते हैं कि आपने फरमाया, लोगों पर एक वक्त आएगा जिसमें आदमी खैरात का सोना लिए गश्त लगाएगा मगर कोई लेने वाला नहीं मिलेगा, और देखने में आएगा कि एक मर्द के पीछे 40-40 औरतें फिरेंगी कि वो उन्हें अपनी पनाह में ले ले। दरअसल ये इस बिना पर होगा कि मर्द कम हो जाएंगे और औरतों की कसरत होगी। फवाइद: क़यामत के करीब औरतों की शरह पैदाइश में इजाफा हो जाएगा और मर्द कम पैदा होंगे। यहाँ लड़ाइयाँ कसरत से होंगी कि मर्द मारे जाएंगे और औरतों की बहुतात होगी। हदीस नंबर 714। हजरत अबू मसूद अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हो से रिवायत है, उन्होंने फरमाया कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें सदका का हुक्म देते तो हम में से कोई बाजार जाता और बोझ ढोता, मजदूरी में जो एक मद गल्ला मिलता तो इसको सदका कर देता। मगर आज ये हालत है कि बाज़ लोगों के पास 1,00,000 दरम मौजूद हैं। फवाइद: सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हो का मेहनत मजदूरी करके एक मद अल्लाह की राह में खर्च करना हमारे हजारों और लाखों रुपयों से ज्यादा अजर रखता था। हदीस नंबर 715। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से रवायत है कि एक औरत सवाल करती हुई आई जिसके साथ इसकी 2 बेटियां भी थीं। इस वक्त मेरे पास एक खजूर के सिवा कुछ ना था। मैंने वही खजूर उसे दे दी। इसने उसे अपनी दोनों बेटियों के दरमियान तकसीम कर दिया और खुद इससे कुछ ना खाया। जब वो चली गई और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो मैंने आपसे इसका जिक्र किया, जिस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स
ان لڑکیوں کی وجہ سے کسی تکلیف میں مبتلا ہوگا، اس کے لیے یہ لڑکیاں آگ سے پردہ بن جائیں گی۔ فوائد: عنوان میں 2 مضمون تھے۔ پہلا یہ کہ کھجور کا ٹکڑا دیکھ کر دوزخ سے نجات حاصل کرنا، یہ حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ عنہ کی حدیث سے ثابت ہوا، اور دوسرا مضمون یہ تھا کہ تھوڑا سا صدقہ و خیرات کرنا، یہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی اس حدیث سے ثابت ہوا کہ انہوں نے ایک کھجور بطور صدقہ دی۔ باب نمبر 7، حدیث نمبر 716۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کون سا صدقہ اجر و ثواب میں سب سے بہتر ہے؟ آپ نے فرمایا، وہ صدقہ جو تندرستی کی حالت میں ہو، جبکہ تجھ پر مال کی ہرس غالب ہو، تجھے نداری کا اندیشہ بھی ہو اور تو نگری کی خواہش بھی ہو۔ اس وقت کا انتظار نہ کر، جب دم حلق میں آ جائے تو اس وقت کہے کہ فلاں کو اتنا دے دو اور فلاں کو اتنا، حالانکہ اب تو وعد خود ہی فلاں اور فلاں کا ہو چکا ہوگا۔ فوائد: معلوم ہوا کہ صدقہ و خیرات کرنے میں دیر نہیں کرنا چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ بیماری یا موت آ جائے، ایسے حالات میں خرچ کرنا چندہ مفید نہیں ہے۔ باب نمبر 8، حدیث نمبر 717۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ بیویوں نے آپ سے عرض کیا کہ وفات کے بعد سب سے پہلے ہم میں سے آپ کو کون ملے گا؟ آپ نے فرمایا، جس کا ہاتھ تم سب میں لمبا ہوگا۔ چنانچہ انہوں نے چھڑی لے کر اپنے ہاتھ ناپنے شروع کر دیے۔ حضرت سودا رضی اللہ عنہا کا ہاتھ سب سے بڑا نکلا، مگر سب سے پہلے حضرت زینب بنت حجش رضی اللہ عنہا کی وفات ہوئی۔ تب ہم لوگوں نے سمجھ لیا کہ ہاتھ کی لمبائی سے مراد خیرات کرنا تھا۔ وہ ہم سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جا ملی۔ انہیں صدقہ دینے کا بہت ذوق و شوق تھا۔ فوائد: حضرت زینب رضی اللہ عنہا اپنے ہاتھ سے محنت مزدوری کرتی اور جو کچھ کماتی اسے اللہ کی راہ میں خیرات کر دیتی تھی۔ باب نمبر 9، حدیث نمبر 718۔ اگر نادانستہ طور پر کسی مالدار کو صدقہ دے دیا جائے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک شخص نے طے کیا کہ میں آج صدقہ دوں گا۔ جب وہ صدقہ لے کر نکلا تو اس نے لا علمی میں ایک چور کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ صبح کے وقت لوگوں میں چہم گوئیاں ہونے لگی کہ ایک چور کو صدقہ دیا گیا ہے۔ اس شخص نے کہا، اے میرے معبود، تعریف صرف تیرے لیے ہے، اچھا میں آج پھر صدقہ دوں گا۔ چنانچہ وہ اپنا صدقہ لے کر نکلا تو اب نادانستہ طور پر ایک زانیہ کو دے دیا۔ صبح کے وقت لوگ پھر باتیں بنانے لگے کہ گزشتہ رات ایک زانیہ کو خیرات دی گئی، جس پر اس شخص نے کہا، اے میرے معبود، سب تعریف تیرے ہی لیے ہے، میرا صدقہ تو زانیہ کے ہاتھ لگ گیا، اچھا میں کچھ اور صدقہ دوں گا۔ چنانچہ وہ پھر صدقہ لے کر نکلا تو اس دفعہ انجانے میں ایک مالدار کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ صبح کے وقت لوگوں میں پھر چرچا ہوا کہ ایک امیر آدمی کو صدقہ دیا گیا ہے۔ اس شخص نے کہا، اے میرے معبود، تعریف صرف تیرے لیے ہے، میرا صدقہ ایک مرتبہ چور کو ملا، پھر ایک بدکار عورت کو اور پھر ایک مالدار شخص کو، آخر یہ ماجرا کیا ہے؟ چنانچہ اسے خواب میں کوئی شخص ملا، اس نے بتایا کہ تمہارا صدقہ قبول ہو گیا ہے۔ جو صدقہ چور کو ملا تو ممکن ہے وہ چوری سے باز آ جائے، اسی طرح زانیہ کو جو صدقہ ملا تو شاید وہ زنا سے رک جائے، اور مالدار کو ممکن ہے عبرت حاصل ہو اور جو اللہ نے اسے دیا اس میں سے خرچ کرے۔ فوائد: نفلی صدقہ اگر نادانستہ طور پر غیر مستحق کو دے دیا جائے تو کوئی مذائقہ نہیں، البتہ زکوٰۃ وغیرہ کا معاملہ اس سے الگ ہے۔ اگر زکوٰۃ لاشعوری طور پر مالدار کو دے دی جائے جو اس کا حقدار نہ ہو تو معلوم ہونے پر دوبارہ ادا کرنا ہوگی۔ باب نمبر 10، حدیث نمبر 719۔ اپنے بیٹے کو لاشعوری طور پر صدقہ دینا۔ حضرت مان بن یزید رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا کہ میں نے اور میرے باپ دادا نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کی، اور پھر آپ نے ہی میری منگنی کی اور نکاح بھی کروایا۔ ایک دن میں آپ کے پاس یہ مقدمہ لے کر گیا کہ میرے باپ یزید رضی اللہ عنہ نے خیرات کی کچھ اشرفیاں
نکال کر مسجد میں ایک شخص کے پاس رکھ دی تاکہ وہ انہیں تقسیم کر دے۔ چنانچہ میں گیا اور وہ اشرفیاں اس سے لے کر اپنے گھر چلا آیا۔ میرے باپ کو پتہ چلا تو اس نے کہا، اللہ کی قسم میں نے تجھے دینے کا ارادہ نہیں کیا تھا۔ بلا آخر میں مقدمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لایا تو آپ نے فرمایا، اے یزید تمہاری نیت پوری ہو گئی، اور اے معاون جو تم نے لیا وہ تمہارا ہے۔ فوائد: معلوم ہوا کہ باپ اگر اپنی اولاد میں سے کسی حقدار کو صدقہ خیرات دیتا ہے تو اسے رجوع کا حق نہیں، البتہ حبہ وغیرہ میں باپ کو واپس لینے کا حق بدستور قائم رہتا ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔